السلام علیکم. چوائس نیوز خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے. آپ ہیں چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کے ساتھ. پیش خدمت ہے یہ خصوصی رپورٹ. محترم اکبر الدین اویسی صاحب، فلور لیڈر تلنگانہ لیجسلیٹو اسمبلی، اور وزیر داخلہ جناب محمد محمود علی صاحب، وزیر اقلیتی بہبود جناب پپولہ ایشور صاحب، محمود علی صاحب تشریف لا چکے ہیں، ان کا اس پروگرام میں خیر مقدم ہے. علی جناب پربھاکر صاحب، ایم ایل سی صاحب، علی جناب محمد سلیم صاحب، علی جناب جعفر حسین میرا صاحب، نامپلی کے ایم ایل اے صاحب کی موجود ہیں، ان کا بھی خیر مقدم ہے. تاریخ انصاری صاحب، مائنارٹی کمیشن کے چیئرمین، ان کا بھی خیر مقدم کیا جاتا ہے. علی جناب محمد محمود علی صاحب تشریف لا چکے ہیں، اور آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اپنی اپنی نشستوں پر تشریف فرمائیے. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی صاحب، سیکرٹری مائنارٹیز ویلفیئر سے وہ مہمانوں کا استقبال فرمائے. اس مبارک محفل کے چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ جناب محمد رسی اللہ خان صاحب، کام کرنے دینا چیئرمین جناب اکبر الدین اویسی صاحب، آنریبل ایم ایل اے محفل کے ہوئے رواں جائیں گے، کوئی شہید کمانی میں چلے جائیں گے، لیکن اللہ کے گھر کو شہید کرنے والوں کے قریب ہم نہیں آئے. مرنا ہے ہم کو، ارے موت کے قریب جا کر آیا ہو، گولیاں کھا کر آیا ہو،
ہم اپنی قوم کو رسوا نہیں کرے. یو پی میں گولیاں چلائی گئی, اگر گولی لگ جاتی تو میرا بھائی زخمی ہو جاتا, اور لوگوں نے اس چلتی ہوئی گولیوں پر بھی تماشا بنایا, مذاق اڑایا. کیا ہماری جان جان نہیں؟ کیا ہمارے بچے بچے نہیں؟ کیا ہماری بیوی بیوی نہیں؟ کیا ہماری ماں ماں نہیں؟ اگر ہم مر جاتے تو کیا ہوتا؟ ارے یہاں پہ بیٹھے ائمہ ہے, آپ کے سینوں میں اللہ کا کلام ہے, اللہ کا خوف ہے. میں تم کو تمہارے ایمان کا راستہ دے کے پوچھتا ہوں, تھوڑی دیر کے لیے تصور کر لو کہ اویسی برادر نہیں رہے, مر گئے, مجلس ختم ہو گئی, تو تمہارا پرسان حال پوچھنے والا کون ہوگا؟ عاشه على اهله كله واصحابه الاقدمين اجمعين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك من فضلك ورحمتك, اللهم افتح لنا ابواب رحمتك, اللهم انا نسالك من جنات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل جسم والسلامة من كل جسم. لا تدع لنا جنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين, واصلح لنا شأننا كله. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وعلى آله الطيبين وأصحابه الأكرمين أجمعين برحمتك. اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے نمائندے میر حیدر علی نے آپ تک پہنچایا. اب چوائس نیوز چیف ایڈیٹر محمد محمود اظہر کو اجازت دیجیے.